السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ سب کا استقبال ہے ہمارے یوٹیوب چینل آن لائن عربی سیکھیں میں۔ آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ میں آپ کو ان تمام گردان کی مشق کراؤں گا جو اب تک کی میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں۔ آج تک ہمارے جو اسباق ہوئے ہیں عربی گرامر کے، اور اس کے اندر جو گردانیں آئی ہیں، ظاہر سی بات ہے وہ بہت ساری گردانیں تھیں، الگ الگ ٹائپ کی وہ سب گردانیں تھیں۔ تو آج کی ویڈیو میں میں نے ان سب گردانوں کو جمع کیا ہے اور کوشش کی ہے کہ ان سب کو ایک ساتھ پیش کر دیا جائے، اور پھر جو ہے ان کو سمجھنے میں آسانی، اور اس کی تھوڑی سی بھی مشق بھی میں نے آپ کے سامنے کرائی ہے۔ تو ٹھیک ہے، میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس کو بہت دھیان سے دیکھیں گے، اور اس کے اندر جو ہم ہوم ورک دیں گے وہ ہوم ورک بھی آپ بہت اچھے سے کیجیے، اور ہمیں پھر بعد میں چیک کرائیے تاکہ اندازہ ہو جائے کہ آپ کو گردانیں کس حد تک آتی ہیں۔ کیونکہ یہ گردان اگر آپ نے اچھے سے یاد کر لی ہیں تو پھر آپ کے لیے کوئی بھی جملہ بنانا بالکل مشکل نہیں ہے، آپ تمام جملے ایک دم آسانی کے ساتھ بنا سکتے ہیں، کوئی دقت نہیں ہوگی جملے بنانے میں۔ تو چلیے، سب سے پہلی گردان جو ہم نے پڑھی تھی، یہاں پر یہ پورا ہمارے سامنے چارٹ ہے۔ سب سے پہلی گردان تھی گردان فعل ماضی معروف مثبت، ٹھیک ہے، فعل ماضی کی گردان۔ فعل ماضی میں بھی کون سی؟ معروف والی گردان، معروف کی گردان، مجہول کی نہیں، مطلب معروف، مثبت یعنی پوزیٹیو، ٹھیک ہے۔ تو دیکھیں، ضربہ اس نے مارا، اب یہ ہمارا کیا ہوا، یہ ہماری فعل ماضی گردان ہوئی جو ایک دم پازیٹیو ہے، یعنی اس نے مارا۔ اس میں یہ نہیں ہے کہ اس نے نہیں مارا، یہ نگیٹو سینٹینس نہیں ہے بلکہ پازیٹیو سینٹینس ہے، اسی کو بولتے ہیں مثبت۔ معروف ہے یعنی اس نے مارا، اور یہ مجہول نہیں ہے یعنی اس کو نہیں مارا گیا، یہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو ضربہ کی گردان ہے، ضربہ کی گردان آپ کو آتی ہوگی، ضربہ ضربہ ضربو ضربہ ضربہ تھا ضرب نہ ضرب تھا ضرب تم آ ضرب تم، یہ آپ یہ والی گردان پوری یاد کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے گردان پڑھی تھی فعل ماضی معروف منفی کی، یعنی ما ضربہ ما ضربہ ما ضربو ما ضربت ما ضربتا، یہ والی گردان، یعنی اس ایک مرد نے نہیں مارا، ان دو مردوں نے نہیں مارا، یہ والی گردان۔ اس کے بعد ہماری گردان تھی فعل ماضی مجہول مثبت کی، یعنی ضربہ اس ایک مرد کو مارا گیا، ضربہ ان دو مردوں کو مارا گیا، ضربو ان سب مردوں کو مارا گیا۔ دیکھیے، اس کے اندر آپ یہ دھیان رکھیے، جیسے جیسے ہم ایک نئی گردان آپ کے سامنے لائیں گے، اور جیسے مثال کے طور پر اگلی گردان ہم جو ہے چوز کریں گے، تو آپ فوراً ذہن میں ترجمہ لے کے آ جائیے کہ اس کا ترجمہ کیا ہوگا، کیونکہ گردان کا ترجمہ کرنا ہی اصل ہوتا ہے۔ اب آگے جیسے ما ضربہ ہے تو اس کا ترجمہ کیا کریں گے، آپ ابھی سے ذہن میں بیٹھا لیجئے، اور پھر ہم جو آپ کو ترجمہ کر کے بتائیں گے، آپ دیکھیے کہ وہ آپ کے ترجمے کے مطابق ہے کہ نہیں ہے۔ اگر اسی کے مطابق ہے تو بہت اچھی بات ہے، ورنہ آپ تھوڑی سی اور پریکٹس کیجئے گردانوں کو یاد کرنے کی۔ تو چلیے، اگلی ہماری گردان ہے فعل ماضی مجہول منفی کی، یعنی ما ضربہ اس ایک مرد کو نہیں مارا گیا، ما ضربہ ان دو مردوں کو نہیں مارا گیا، اس ٹائپ کی گردان۔ اس سے آگے چلتے ہیں فعل مضارع پہ آ جائیے، یہ سب ہماری فعل ماضی کی چار گردانیں ہوئی، اسی طرح فعل مضارع کی چار ہوں گی۔ دیکھیے، فعل مضارع معروف مثبت یعنی یضربو، وہ ایک مرد مارتا ہے یا مارے گا، یضربو یضربان یضربونا، یہ والی گردان پوری۔ فعل مضارع معروف منفی یعنی لا یضربو لا یضربان لا یضربونا، وہ ایک مرد نہیں مارتا ہے یا نہیں مارے گا، اس ٹائپ کی۔ دیکھیے، فعل مضارع میں لا آتا ہے، ٹھیک ہے، نفی کے لیے، اور فعل ماضی میں ما آتا ہے جملے کو منفی بنانے کے لیے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہماری گردان ہے فعل مضارع مجہول مثبت کی، یعنی یضربو اس ایک مرد کو مارا جاتا ہے، یضربانی ان دو مردوں کو مارا جاتا ہے، یضربونا ان سب مردوں کو مارا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہماری گردان آ جاتی ہے فعل مضارع مجہول منفی کی، اسی پر لا لگا لیتے ہیں شروع میں، لا یضربو لا یضربانی لا یضربونا لا تضربو لا تضربانی لا یضربنا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آ جاتی ہے ہماری گردان ماضی قریب کی، ٹھیک ہے، ماضی قریب میں معروف اور مجہول دونوں، جیسے قد ضربہ یہ ہمارا معروف ہوئے، یہ ہمارا معروف ہوا، قد ضربہ اس ایک مرد نے مارا ہے، ٹھیک ہے، قد ضربہ ان دو مردوں نے مارا ہے، یہ ہماری ماضی قریب ہے۔ ماضی قریب میں کیا ہوتا ہے، قد لگ جاتا ہے اور ہے کا ترجمہ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، معروف یہ معروف ہوئی، اور مجہول قد ضربہ، ٹھیک ہے، ضاد ضاد پر پیش، اور را را پر زیر، اور با با پر زبر، قد ضربہ یہ والی گردان، قد ضربہ قد ضربہ اس ایک مرد کو مارا گیا ہے، ان دو مردوں کو مارا گیا ہے، یہ والی گردان۔ اسی طرح گردان آتی ہے گردان مستقبل قریب کی، ٹھیک ہے، مستقبل قریب یعنی سیضربو، یہ والی گردان ہماری، اس میں کیا ہوتا ہے، اس میں بھی معروف و مجہول ہوتے ہیں، جیسے سیضربو عن قریب، وہ ایک مرد مارے گا، اسی کو یہاں پر ہم مجہول بھی بنا سکتے ہیں، سیضربو، ٹھیک ہے، سیض را پر زبر با پر پیش۔
عن قریب اسے ایک مرد کو مارا جائے گا، تو یہ معروف مجہول دونوں بنا سکتے ہیں۔ اسی طرح مستقبل بعید کی گردان تھی، سوف یضرب، اس میں بھی معروف مجہول ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی سوف یضرب عن قریب، وہ ایک مرد مارے گا، اس کو مجہول بھی کر سکتے ہیں، سوف یضرب، را پر زبر اور با پر پیش، سوف یضرب عن قریب، اسے ایک مرد کو مارا جائے گا، سوف یضرب عن۔ اس کے بعد گردان گردان ماضی بعید معروف مجہول، جیسے کانا ضربا، اس ایک مرد نے مارا تھا، ٹھیک ہے، کانا ضربا، ان دو مردوں نے مارا تھا، یہ والی گردان آتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر دیکھیے کانا، ہم نے بتایا تھا آپ کو کہ کانا کا وہی صیغہ یوز ہوگا جو صیغہ آگے ہے، اگر ضربا واحد ہے تو کانا بھی واحد آئے گا، ضربا تثنیہ ہے تو یہ بھی کانا بھی کانا ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس میں بھی معروف مجہول ہوتا ہے، کانا ضربا یا پھر کانا ضربا، ٹھیک ہے، کانا ضربا، اس ایک مرد کو مارا گیا تھا۔ اس میں یاد رکھیے اس میں ضربا تو مجہول ہو جائے گا لیکن کانا مجہول نہیں ہوگا، کانا کو عام مجہول نہیں بنائیں گے، کانا کانا ہی رہے گا، تو کانا کو مجہول بنانے کی ضرورت نہیں ہے، ترجمہ وہی ہوگا، اس ایک مرد کو مارا گیا تھا۔ اس کے بعد گردان آ جاتی ہے ماضی استمراری کی، اس میں بھی معروف مجہول ہے کہ کانا یضرب، وہ ایک مرد مارتا تھا، مارتا تھا کا ترجمہ ہوگا تا تھا، ٹھیک ہے، یا مار رہا تھا، کانا یضرب کانا یضربانی، اس کے اندر بھی آپ مجہول بنا سکتے ہیں، کانا یضرب، ٹھیک ہے، کانا یضرب، را پر زبر اور با پر پیش، اس ایک مرد کو مارا جاتا تھا۔ یہاں پر بھی کانا کو مجہول بنانے کی ضرورت نہیں ہے، کانا جیسے معروف میں آتا کانا، ایسی مجہول میں بھی کانا ہی رہے گا۔ اس کے بعد آ جائیے گردان فعل مضارع معروف نفی تاکید بلن پر، کہ فعل مضارع کی گردان ہوگی اور ہم لن لگا کر اس کی منفی کریں گے، کہ لن یضربا، وہ ایک مرد ہرگز نہیں مارے گا، لن یضربا، وہ دو مرد ہرگز نہیں ماریں گے، اس طرح پوری گردان تھی۔ اور پھر اسی کا مجہول تھا، جیسے لن یضربا، یہ ہماری فعل مضارع مجہول کی گردان ہوئی، خالی یہاں پر یہ مجہول ہوا اور یہ معروف ہوا، اتنا سا فرق ہے صرف، ٹھیک ہے، لن یضربا، اس ایک مرد کو ہرگز نہیں مارا جائے گا۔ اس کے بعد گردان تھی فعل مضارع نفی جہد بلم، لم یضرب، اسے ایک مرد نے نہیں مارا، ٹھیک ہے، یہ ہمارا بالکل فعل ماضی منفی کی طرح تھا، یہ لم لگاتے ہیں، نفی کرتے ہیں، ہم انکار کرتے ہیں، نفی کا مطلب نفی کرنا، جہد کا مطلب انکار کرنا، با معنی ذریعے سے، لم معنی لم کے ذریعے سے، ٹھیک ہے، ہم نے نفی کی ہے، لم یضرب۔ اور یہاں پر ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ لم حرف جازم ہے، یہ اپنے آخر کو کیا دیتا ہے، جزم دیتا ہے، اور لن حرف ناصب ہے، یہ اپنے آخر کو کیا دیتا ہے، زبر دیتا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ ہماری گردان ہوئی۔ اسی طرح یہ نفی جہد بلم والی مجہول ہوتی ہے، یہ معروف تھا ہمارا اور یہ مجہول ہے، لم یضرب، اسے ایک مرد کو نہیں مارا گیا، لم یضربا، ان دو مردوں کو نہیں مارا گیا۔ اس کے بعد گردان آتی ہے فعل مضارع معروف بالام تاکید و نو، بالام تاکید و نون ثقیلا، کہ اس کے اندر زور پیدا کرنا ہے لام تاکید اور نون ثقیلا لگا کر، جیسے لیضربن، یہ سب گردانیں ہم کرا چکے ہیں، یہ خالی ان لوگوں کے لیے زیادہ فائدہ مند ہو سکتی ہے ویڈیو، کہ جنہوں نے ہماری تمام تر ویڈیوز دیکھی ہیں اور گردانوں کو اچھی طرح یاد کیا ہے، ورنہ تو کوئی خاطر خواہ اس ویڈیو کا آپ لوگوں کو فائدہ نہیں ہونے والا اگر آپ نے ہماری تمام ویڈیوز نہیں دیکھی ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ ان لوگوں کے لیے زیادہ نفع بخش ہے۔ اگر آپ نے نہیں دیکھی ہیں ویڈیو تو ہماری تمام عربی گرامر کی ویڈیوز دیکھ ڈالیے، یہ ہماری غربی جو ہے گردان کا لاسٹ سبق ہے، اس کے بعد سے ہم ایک جو ہے انشاءاللہ ایک نئی چیز شروع کریں گے، نئی چیزیں پڑھیں گے، اچھی اچھی چیزیں پڑھیں گے، گردان کا جو جھنجھٹ ہوتا ہے گردان یاد کرنے کا، وہ سب اس کے بعد سے انشاءاللہ ختم ہو جائے گا۔ تو یہ پھر جو ہے لام تاکید نون ثقیلا کی گردانیں، لیضربن لیضربان، کہ وہ ایک مرد ضرور مارے گا، وہ دو مرد ضرور ماریں گے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ایک گردان ہوتی ہے خفیفہ کی، صرف ثقیلا کا اور خفیفہ کا فرق ہے، ٹھیک ہے، لیضربن، ٹھیک ہے، اس کے اندر جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تمام صیغے نہیں آتے، یعنی کون کون سے صیغے نہیں آتے، نون ثقیلا میں کہ نون ثقیلا کی گردان میں، یعنی اس کی گردان میں نون سے پہلے اگر الف آ گیا تو وہ صیغہ اس میں نہیں آئے گا، ٹھیک ہے، یہ بھی ہم بتا چکے ہیں، لیضربن لیضربن، اس ٹائپ کی اس کی گردان آتی ہے، بہت ہی مختصر سی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں گردان فعل مضارع مجہول، خالی یہ معروف تھا، اب اس کو مجہول کر دینا ہے، لیضربن، اس ایک مرد کو ضرور مارا جائے گا۔ اسی طرح خفیفہ کو مجہول کر دیجئے اس کو، لیضربن، اس ایک مرد کو ضرور مارا جائے گا، ٹھیک ہے، لیضربن، ان سب مردوں کو ضرور مارا جائے گا، لتضربن، اس ایک عورت کو ضرور مارا جائے گا، لتضربن، تو ایک مرد کو ضرور مارا جائے گا، اس طرح یہ جو ہے کچھ صیغے چھوڑ چھوڑ کے اس کی گردان آتی ہے۔
اس کے بعد گردن آ جاتی ہے امر حاضر معروف کی کہ اضرب اضربا اضربو، تو ایک مرد مار، تم دو مرد مارو، یہ کیسے بناتے ہیں یہ بھی ہم بتا چکے. اس کے بعد گردن آتی ہے غائب اور متکلم کو حکم دینے کی، کہ یہاں تو حاضر کو حکم دیا جا رہا ہے جو سامنے ہیں، اب جو غائب ہیں یا متکلم ہیں یعنی خود کو بھی حکم دے تو کیسے دیں گے. تو اس کا ہم نے طریقہ بتایا تھا کہ لام جو ہے لام امر لگائیں گے، لام پر زیر یہ لگائیں گے، اور یہ ہمارا لام امر کیا ہوتا ہے، یہ بھی حرف جازم ہے یعنی یہ بھی اپنے آخر کو جزم دیتا ہے. ٹھیک ہے، تو لیضرب چاہیے کہ وہ ایک مرد مارے، لیضربا چاہیے کہ وہ دو مرد مارے. اس کی بھی گردان کیا ہوتی ہے، بہت مختصر ہوتی ہے، یعنی حاضر کے چھ صیغے نکال کے باقی گردان یہ والی ہوتی ہے. اس کے بعد گردان ہوتی ہے گردان امر حاضر مجہول کی. ٹھیک ہے، امر حاضر مجہول، لیتو ضرب لیتو ضربا لیتو ضربو، چاہیے کہ تو ایک مرد کو مارا جائے، چاہیے کہ تم دو مردوں کو مارا جائے. ٹھیک ہے، اور اسی طرح مجہول کی گردان ہوتی ہے غائب اور متکلم کی بھی، لیو ضرب لیو ضربا لیو ضربو. ان دونوں کو آپ مکس بھی کر سکتے ہیں، یعنی یہ جو حاضر کے صیغے ہیں آپ اسی کے اندر ایڈ کر سکتے ہیں غائب کے بعد اور متکلم سے پہلے، تو اس طرح بھی ایڈ کر کے یہ پوری ایک گردان ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، یعنی گردان امر غائب و حاضر، حاضر و متکلم مجہول کے گردان، یعنی چاہیے کہ اس ایک مرد کو مارا جائے، اور یہ چاہیے کہ تو ایک مرد کو مارا جائے. اس کے بعد ہم کیا کرتے ہیں، فعل امر پر بھی جو ہے نون تاکید لگا دیتے ہیں، ثقیلہ لگائیں اگر تو اضرب بننا، تو ایک مرد ضرور مار، اضرب تھا خالی تو ایک مرد مار، لیکن نون ثقیلہ لگائیں گے تو اضرب بننا، یا پھر نون خفیفہ لگا لیجئے، نون خفیفہ کے ساتھ گردان آتی ہے، جیسے اضرب بن تو ایک مرد مار ضرور مار، اضرب بن تم سب مرد ضرور مارو. ٹھیک ہے، اضرب بن تو ایک عورت ضرور مار، یہ ہماری گردان خفیفہ کی شارٹ گردان آتی ہے. اس کے بعد گردان آتی ہے ہماری غائب و متکلم معروف بانون ثقیلہ. ٹھیک ہے، یعنی غائب و متکلم کو پر ہمیں نون تاکید لگانا ہے، یعنی لیضرب تھا چاہیے کہ وہ ایک مرد مارے، لیکن ہمیں زور دینا ہے، چاہیے کہ وہ ایک مرد ضرور مارے، تو یہاں پر نون خفیفہ نون ثقیلہ لگا لیجئے تو ہمارا لیضربن ہو جائے گا، یا پھر نون خفیفہ لگا لیجئے یہ والی گردان لے لیجئے تو وہ ہمارا لیضربن ہو جائے گا. اسی طرح یہاں پر مجہول ہو سکتا ہے بالکل، یعنی یہ ہمارا معروف تھا اب یہ ہمارا مجہول ہو جائے گا، صرف اتنا سا فرق ہے. ٹھیک ہے، تو لیضربن لیضربان لیضربن، چاہیے کہ اس ایک مرد کو ضرور مارا جائے، چاہیے کہ ان دو مردوں کو ضرور مارا جائے. یہ پھر یا پھر ہوتی ہے غائب متکلم مجہول بانون خفیفہ، یہاں پر صرف یہ نون ثقیلہ تھا اور یہ نون خفیفہ ہے، اس کے اندر بھی ہمارے شارٹ سیغے آئیں گے، یعنی لیضربن لیضربن لتضربن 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 لیضربن لنضربن، یہ جو ہے چھ سات سیغے آتے ہیں. اس کے بعد آ جائیے، یعنی اس کا ترجمہ بھی سیم وہی ہوگا، خفیفہ اور ثقیلہ دونوں کا ترجمہ ایک دم سیم ہوتا ہے. اس کے بعد آ جائیے گردان فعل نہیں معروف لا یضرب، وہ ایک مرد ہرگز نہ مارے. ٹھیک ہے، فعل نہیں معروف کی لا یضرب لا یضربا لا یضربو، وہ ایک مرد نہ مارے، وہ دو مرد نہ مارے. یہاں پر دیکھیے آپ حاضر بھی لا سکتے ہیں، لا تضرب پوری گردان ہے یہ، اس کے اندر لا یضرب لا یضربا لا یضربو، لا تضرب لا تضربا لا یضربنا. ٹھیک ہے، یہاں پر لائے نہیں جو ہے، یہ لائے نہیں بھی حرف جازم ہے، یہ بھی اپنے آخر کو جزم دیتا ہے. لا تضرب لا تضربا لا تضربو لا تضربی لا تضربا لا تضربنا لا اضرب لا نضرب. اسی کو اگر مجہول بنانا ہو تو لا یضرب کر دیتے ہیں، یعنی چاہیے کہ اس ایک مرد کو نہ مارا جائے. یا پھر اسی پر اگر آپ کو معروف پہ اگر ثقیلہ لگانا ہے تو پھر آپ ایسے لگا سکتے ہیں کہ لا یضربن، وہ مارے وہ نہ مارے، لیکن ہمیں زور سے کہنا ہے بالکل نہ مارے، تو لا یضربن ہم نے بہت تاکید کے ساتھ کہہ دیا. یا پھر خفیفہ کے ساتھ کہہ لیجئے لا یضربن، اس کا بھی سیم وہی ترجمہ ہوگا کہ چاہیے کہ وہ ایک مرد ہرگز نہ مارے. اس کے بعد گردان رہ گئی صرف ہماری دو، گردان فعل نہیں مجہول، یعنی مجہول کو ہمیں منع کرنا ہے کہ لا یضرب تھا، اس ایک مرد کو نہ مارا جائے، لیکن سختی سے کہنا ہے اس ایک مرد کو ضرور یعنی بالکل نہ مارا جائے، تو نون ثقیلہ لگا دیجئے لا یضربن، یا پھر نون خفیفہ لگا دیجئے لا یضربن. تو یہ ہماری مکمل گردانیں تھی، تقریباً 35 گردان ہوگی یہ، 35 آلموسٹ. امید کرتا ہوں کہ کچھ ہی لوگوں کو یہ سمجھ میں آئی ہوگی، کیونکہ تھوڑا سا ٹف بھی ہے، لیکن جن لوگوں نے اچھے سے پڑھائے یہاں سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اگر یہ گردانیں آپ نے سمجھ لی ہیں نا
تو پھر واقعی آپ جان لیجئے کہ آپ کو عربی آتی ہے، آپ کسی بھی طرح کا کوئی بھی جملہ بنا سکتے ہیں، اور اگر یہ سب گردانیں آپ کو سمجھ میں نہیں آتی تو آپ اپنے بارے میں تھوڑا سا غور کیجئے اور تھوڑی سی محنت کیجئے، گردانوں کو سمجھیے، بہت ضروری ہے گردانیں سمجھنا، یہ کیا ہے، بیس ہے، بالکل ایک دم بنیاد ہے، اگر یہ پکی ہوگی آپ کی تو پھر آپ آسانی سے کوئی بھی جملہ بنا سکتے ہیں، آپ بول سکتے ہیں۔ لوگ شکایت کرتے کہ ہمیں عربی بولنی نہیں آتی، ہمیں عربی لکھنی نہیں آتی، ارے بھائی جب آپ کو جملہ بنانا آئے گا، گردان آئے گی، تبھی تو آپ عربی بولیں گے یا پھر آپ تبھی تو عربی لکھیں گے، لیکن گردان ہی نہیں آتی تو پھر وہ کمزوری رہتی ہے۔ دیکھیے اس کمزوری کو دور کرنے کے لیے میں نے آگے کچھ ہوم ورک دیا ہے آپ کے سامنے، یہ ہوم ورک، یہ اس میں میں نے کیا کیا ہے، تمام طرح کے صیغے لکھے ہیں، تمام طرح کی گردانوں کے جملے لکھے ہیں میں نے، آپ گردان دیکھیں کہ کون سی گردان آئے گی، اسی حساب سے آپ اس کی عربی بنا کر مجھے دکھائیے، ٹھیک ہے؟ اگر یہ سب آپ اچھے سے دکھاتے ہیں تب آپ بالکل ایک دم پاس ہیں، آپ یقین جانے کہ بہت اچھی عربی آپ سیکھ سکتے ہیں اور بہت جلدی سیکھ سکتے ہیں، لیکن اگر یہ سب آگے جتنے جملے آ رہے ہیں آپ سے نہیں بن پاتے ہیں تو پھر تو آپ کو بہت زیادہ محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ دیکھیں یہاں پر ہوم ورک یہ ہے، ان سب مردوں نے کھایا، ٹھیک ہے، کون سا ہے یہ، اکلو، صرف سمپل ہے، پہلے ماضی ہے، اس میں نہیں، یعنی یہ منفی جملہ نہیں ہے اور مجہول بھی نہیں ہے، میں جاتا ہوں پہلے مضارع ہے، وہ سب عورتیں بیٹھیں پہلے ماضی، ہم نہیں گئے، ماضی ہے لیکن منفی ہے، نہیں ہے نا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آجیے، ان سب عورتوں کی مدد نہیں کی گئی، میں اب نہیں بتاؤں گا، تھوڑے سے میں نے بتا دیے ہیں، ہم سب مردوں کو مارا جاتا ہے، مارا جاتا ہے، فعل مجہول ہے، ان دو عورتوں پر ظلم کیا گیا تھا، کیا گیا تھا یعنی تھا یا ہے، تو اس کا مطلب ماضی بعید ہے، مجھے مارا جاتا تھا، مارا جاتا تھا، تھا یا اس کا مطلب ماضی استمراری ہے، ہم سب پہ ظلم کیا گیا تھا، ماضی بعید ہے، وہ سب مرد داخل نہیں ہوئے، عن قریب تم سب مرد جاؤ گے، عن قریب یعنی سین لگتا ہے یہاں پہ، کچھ مدت بعد اس میں صوفہ لگتا ہے، ٹھیک ہے، تم دو مرد ہرگز ظلم نہیں کرو گے، ان سب عورتوں کو ہرگز قتل نہیں کیا جائے گا، میں نے نہیں کھایا، ان سب مردوں نے مدد نہیں کی، ٹھیک ہے، یہاں پر یہ میں نے نہیں کھایا، تو یہاں پر لم یوز کرنا ہے، لم، ٹھیک ہے، نفی کرنی ہے لم کو یوز کر کے، تم دو عورتوں پر ظلم نہیں کیا گیا، میں ضرور کھولوں گا، ٹھیک ہے، یہ ہمارا نون تاکید کا آگے ثقیلہ کا، تم سب مرد ضرور جاؤ گے، تم سب مردوں پر ضرور بھی ضرور ظلم کیا جائے گا، یہ ہمارا مجہول ہو گیا، ہم ضرور کھائیں گے، یہ ہمیں خفیفہ سے بنانا ہے، وہ سب مرد ضرور داخل ہوں گے، یہ بھی ہمیں نون خفیفہ سے بنانا ہے، تم دو مرد جاؤ، یہ ہمارا فعل امر آ گیا، تم سب مرد داخل ہو جاؤ، یہ بھی ہمارا فعل امر آ گیا، ٹھیک ہے، چاہیے کہ وہ دو عورتیں لکھیں، یہ ہمارا غائب آ گیا، چاہیے کہ ہم سب ماریں، تو ایک مرد ضرور مدد کر، یہاں پر امر میں کیا ہو گیا، نون تاکید لگ گیا، چاہیے کہ ان دو مردوں کی ضرور مدد کی جائے، تو ایک مرد مت مار، ہمارا فعل نہیں ہو گیا، چاہیے کہ وہ دو عورتیں نہ جائیں، چاہیے کہ مجھ پر ظلم نہ کیا جائے۔ تو میں یہ ہوم ورک آپ کو بالکل ویڈیو کے اینڈ میں آپ کے سامنے ایک بار آ جائے گا، آپ وہاں سے آرام سے ان کو نوٹ کر سکتے ہیں۔ تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آگے یہ ہوم ورک ہے، آپ اس کو دیکھ لیجیے اور پھر ہمیں واٹس ایپ پر سینڈ کر دیجیے۔